सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। एक पाकिस्तानी शहरी हैं, उनसे पूछते हैं जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात है, उस पर लोग क्या कह रहे हैं, मुतमिन है या नहीं? क्यों सर, क्या चल रहा है पाकिस्तान के हालात के बारे में बताएं ज़रा हमारे देखने वालों को। सर, पाकिस्तान में जो चल रहा है, जो इस वक्त फस्तायत, यजीद, शिबर, लाकानूनियत, जुल्म ज्यादती की आखिरी हदें फलांग चुकी है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इस पस मंजर में जब से ये पाकिस्तान बना है, तो पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बनाया गया है, इस्लाम के लिए बनाया गया था, गरीबों के लिए बनाया गया था, जमहूरियत के लिए बनाया गया था, दो अदवार 78 साल तारीख में निकाल कर, एक जुल्फकार भुट्टो का, एक इमरान खान का, बकिया अदवार में ये हरामखोर टोले ही चलते रहे हैं और फौजियों की गुरगराहट अपना और फौजियों का जाओ जलाल। पाकिस्तान में चीफ आर्मी स्टाफ हमेशा ताकत का बम्बा व महवर ही रहा है। पाकिस्तान में कभी जमहूरियत असली लेटर स्पिरिट में कभी नहीं आई और इसमें ज्यादा जो अमल दखल है करप्ट सियासतदानों का है। आम आवाम को तो बेचारों को कोई पता नहीं है, खिता जमीन है बेचारे, उनको कोई मकसद नहीं जिंदगी का। बस ये मौजूद चंद अफराद है जो कि इस दुनियावी जाओ जलाल को अपना समझते हैं, ये हमारा हसूल जिंदगी है। तो बकिया आम आवाम का तो कोई परेशान हाल नहीं सर। नहीं तो वो तो बड़े कवानीन बना रहे हैं, बीवी की तरफ घूर के देख लो, बीवी को गाड़ी निकाल दो, 3 साल जेल, 1 लाख जुर्माना। तो ये कवानीन जो बना रहे हैं, क्या देखते हैं इससे, क्या माशरे में और भी ये जो कवानीन है ना सर, ये तो चोचले हैं। इन कवानीन का जो दुनियावी जिंदगी के इंसानी की बुनियादी जरूरियात या इंसान की जो जिंदगी है आम आवाम की, उससे तो कोई ताल्लुक नहीं है। तो कवानीन है, आवाम को तो बेचारों को रोटी नहीं मिलती, उनको तो बरकत निकाल दिया महंगाई ने, तंगदस्ती ने, बेरोजगारी ने, बीमारी ने। ये कवानीन का तो जब सूझे, जब इंसान नियत हो, लोगों को बुनियादी जरूरियात मिल रही हो, तो फिर ये कवानीन भी है। तो भूखे हो, किसी ने कहा दो, उसने बेसाख्ता कहा 4 रोटी। ये कवानीन तो मतलब आवाम पर एप्लीकेबल ही नहीं है। सर ये बताइए कि जो वहाँ पे आज के हालात में हमारी अवाम है, वो तो इस वक्त खौफ में मुब्तला है। उनको तो हर वक्त डर रहता है कि पता नहीं हमारे साथ क्या होगा, चाहे वो कोई आम मजदूर है या जिस मिडिल क्लास जो तबका है। तो क्या देखते हैं, इस खौफ से बाहर नहीं निकल सकती कौम? नहीं निकल सकते सर, नहीं निकल सकते जब तक पाकिस्तान करप्शन, ये करप्शन नहीं खत्म होती, जमहूरियत नहीं आती, अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं। करप्शन सब किया धरा करप्शन का है। इमरान खान बेचारा आया, अल्लाह ताला उसको जिंदगी से सेहत दे और किसी तरीके से वो इनके चुंगल से निकल जाए। दुख उसका इनको यही था कि ये आ गया, हमारे निजाम को इसने दंगा कर दिया, अवाम को शौर दे दिया। अवाम जो है अब हमारे हकीकत को समझ चुके हैं। ये इनकी तकलीफ है। और इमरान से इनको क्या तकलीफ थी? इमरान तो कहता था अल्लाह अल हक है मेरे पाकिस्तानियों, और वो उससे जो बुनियादी जरूरियात अवाम को फराहम करने के लिए मनसूबा जात बनाए थे, वो इनको खटक रहे थे। ये अगर ये कामयाब हो गया तो हमारा तो पत्ता हमेशा हमेशा के लिए काटा जाएगा। उन्होंने अपना रास्ते में उसको रोक कर, ये आप देखेंगे कि जेलों से निकाल कर कैदी अनाने इक़्तिदार हुकूमत पर बैठा दिए गए। ये किस किस्म का निजाम है, किस किस्म की कवानीन है, किस्म किस्म की बदमाशी है ये। मतलब ताकत का, मतलब जंगल का कानून है, कुछ भी नहीं है सर। अब देखे ना, ये कोई पाकिस्तान है? देखिए ये मौलवी क्या कर रहे हैं, वो भी बिक गए हैं, वो भी लाइनों में लग गए हैं। 25-25 हजार के लिए सबको लाइन में लगा दिया, पूरी कौम को लाइन में जी बस इनका जो है ना तुरंत ख्याल यही है, पैसे लगाओ तो कम पाओ। ये जब से ये शरीफ फैमिली, जरदारी फैमिली, इनका जो
ایٹ اینی کاسٹ انہوں نے اپنے مقاصد، مضمون مقاصد پورے کرنے ہوتے ہیں. پتہ نہیں انہوں نے آب حیات پیا ہوا ہے یا ان کا خیال ہے کہ ہم دنیا سے کبھی نہیں جانا، ہمیں ہمیشہ ایسا چار دہاڑے عمر جوانی تے کر لے ایشا موجا، سدا نہیں ہے دولت دنیا، سدا نہ لشکر فوجا، تے مٹی دا تو مٹی ہونا تے قاضی بلے بلے، اج مٹی دے اتے بندیا کل مٹی دے تھلے. اس چیز کو نہیں سمجھتے یہ بات. یہ انسانیت کے نام سے جب یہ سوچیں گے تو پھر جمہوریت آئے گی پاکستان پر. آج عمران خان کو صرف رہا کر دے. یہ تمام اچھا، یہ میں کل ایک دیکھ رہا تھا، وہ کہتے جی عمران خان کی ملاقات پہ ہی آپ ایک فیس رکھ کے اس کی ملاقات کروانی شروع کر دے تو اتنا پیسہ لوگ خرچ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ پاکستان کا قرضہ اتر جائے گا. اتنی پاور عمران خان کے اندر ہے، جیل کے اندر بیٹھے بھی لوگ لاکھوں روپے لگانے کے لیے تیار ہیں. جی، اللہ تعالیٰ نے ایسا ایک مسیحا، ایک مقناطیسی شخصیت پاکستان میں بھیج دیا. آپ دیکھ رہے ہو اس کا توا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا، اس کے منصوبہ جات کی نقل اتار رہے ہیں، سونے اور پیتل کا مقابلہ کر رہے ہیں. آج میں کہتا صرف عمران کو رہا کر دے، صرف عمران کو رہا کر دے اور بس اتنا ہی کافی ہے، اور پاکستان کچھ بھی نہیں چاہیے. اچھا، تھوڑا سا مہنگائی کے بارے میں بتائیں ہمارے دیکھنے والوں کو، کیسے حالات ہے جناب؟ چیزیں کھانے پینے کی کیا حالات ہے؟ سر مہنگائی کا یہ عالم ہے پاکستان میں. جو مہنگائی کی بنیاد ہے نا وہ کرپشن ہے، کیونکہ ایک تو آئی ایم ایف سے قرضہ لے کر پاکستان کے غریبوں پر قرضہ چڑھا دیا. ان کے بچے پیدا ہوتے ارب پتی کے، اربوں کے اثاثے ان کے نام ہوتے ہیں. جب کہ غریب کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہوتا ہی اس پر کئی کروڑ کا قرضہ اس پر چڑھا ہوتا ہے اور بنیادی ضروریات سے محروم ہوتا ہے. ایک تو قرضے باہر سے منگواتے ہیں، پاکستان کو مقروض کرتے ہیں، اس کے بعد اسی قرضے کو جعلی فیکٹیشیس اور کرپشن کے ذریعے اس قرضے کو سرکاری مسائل پر دسترس حاصل کر کے اپنی ذاتی دولت بنا کے ٹیٹیاں لگا کر ٹٹے لگا کر ساری دولت باہر بھیج دیتے ہیں. پاکستان کو قدرت نے اپنے جو وسائل ہے مالا مال کیا ہوا ہے. اتنی فیاضی برتی ہے قدرت پاکستان کے خطے پر، وہاں ریگستان ہے، پہاڑ ہے. اچھا سر، یہ بتائیے، یہ تو سب کو پتا ہے کہ سارا کچھ ہے، یہ تو علم ہے، مگر وہاں پہ جو مسائل ہیں، یہ قوانین جو بنے ہوئے ہیں پاکستان میں، آپ دیکھتے ہیں کہ توہین مذہب کے لوگ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی کر سکتا ہے پاکستان میں رہ کے، کوئی مسلمان مذہب کی توہین کر سکتا ہے؟ نہیں سر، یہ تو ایک ڈھونگ ہے انہوں نے رچایا ہوا. انہوں نے مضمون جس پر مرضی الزام لگا کے جس بے گناہ مرضی بندے کو پکڑ کے جیل میں بھیج دے، جو مرضی کر لے. یہ تو انہوں نے ڈھکوسلے بنائے ہوئے ہیں. نہیں، لیکن اس سے جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں ان کی مدد تو کوئی بھی نہیں کر رہا نا. مدد میں کہتا ہوں طاقتور لوگ، ججوں کی اولادیں کچلتی ہے ٹریفک میں غریب لوگوں کو، اور ان کو پروٹوکول کے ذریعے فوری طور پر رہا کر دیا جاتا ہے. جبکہ عام آدمی چھوٹا سا ایک جرم کرے تو وہ بیچارہ ضمانت بھی اس کی ہوتی. اگر اسلام کی بات کی جائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک فاطمہ نامی خاتون چوری میں پکڑی گئی تھی. آپ رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلامی قوانین کے اطلاق کا کہا تو باثر لوگوں نے سفارشیں کرنی شروع کر دی. تو آپ نے قسم کھا کے کہا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی ہوتی تو اس کے ساتھ بھی میں اس قانون کا اطلاق کرتا. یہ ہے اسلام. آپ کو ویسے وہاں پہ کوئی اسلام نظر آ رہا ہے پاکستان میں؟ کوئی کسی جگہ؟ اسلام آباد ہی ہے، اسلام آباد ہی نظر آ رہا ہے. یہ اڑ رہے ہیں، یہ اپنا کوٹھیوں میں، کاروں میں، بنگلوں میں، جہازوں میں، اور ان کی تعیشات جو ہے نا وہ ہی سارا کچھ کیا در ہے. وہ اسلام ہے بس. جو یہ اپنا کرپٹ لوگ تعیشات میں مبتلا ہے، یہ اسلام، اس کو اسلام کہتے ہیں. بہت شکریہ سر. آپ چمکتے گاڑیاں، چمکتے لباس، یہ غرگراہٹ، یہ بدماشی، یہ عیاشی، یہ اسلام اس کو انہوں نے بنایا ہوا ہے. بہت شکریہ سر. ناظرین، چھوٹی بچیاں اغوا کی جاتی ہیں اور مختلف مذاہب سے تعلق ہے.
اور ان کو پھر کہا جاتا ہے جی زبردستی مسلمان ہو جاؤ، شادیاں کی جاتی ہیں۔ اتنے زیادہ کیس آ رہے ہیں ہماری نظر میں بھی، اس میں مسیح برادری متاثر ہو رہی ہے، ہندو برادری متاثر ہو رہی۔ شرم کا مقام ہے، جس طرح ابھی سر نے بھی کہا کہ یہ اسلام آباد جانا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں۔ اور دن کا آغاز جھوٹ سے، اختتام جھوٹ۔